آج کا سوال، اللہ، فرشتے اور علم والے کس چیز کی گواہی دیتے ہیں جس کا ذکر سورہ آل عمران آیت نمبر 10 سے 18 کے درمیان میں ہے؟ آپشنز ہیں: اے، نیک لوگ جنت میں جائیں گے، بی، برائی کا بدلہ تمہیں دنیا میں ہی ملے گا، سی، اللہ کے سوا کوئی عبادت کا حقدار نہیں ہے، ڈی، نیکیاں برباد نہیں ہوگی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، قرآن کا دوسرا نام کیا ہے جس کا ذکر سورہ آل عمران آیت نمبر 1 سے 9 کے درمیان میں ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، الفرقان۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔